السلام علیکم، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جو بینک سے انکم سپورٹ پروگرام کی سامہ قسط ہے وہ ستمبر میں شروع ہونے والی ہے، لیکن اس دفعہ بھی جو پیمنٹ ہے وہ آپ کو کیمپ سائٹ سے ملے گی۔ جو اے ٹی ایم سے آپ پہلے پیسے وصول کرتے تھے بینزیر انکم سپورٹ پروگرام کے، وہ اس دفعہ بھی آپ کو نہیں ملیں گے، آپ کو کیمپ سائٹ پر بائیو میٹرک ڈیوائسز پر پیسے دیے جائیں گے۔